अस्सलाम वालेकुम। चंद ही खबरों और तजियात के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नादरीन, आज जहां न्यूयॉर्क में जुम्मतुल मुबारक की रात और अक्टूबर की 10 तारीख, जबकि पाकिस्तान में हफ्ते की सुबह और अक्टूबर की 11 तारीख है। नादरीन, खबरें बहुत हैं, सीधा खबरों की जानिब बढ़ते हैं। और सबसे पहले जिक्र अमेरिका से एक बड़ी अफसोसनाक खबर का, कि यहाँ टेनेसी में वहाँ पर एक टाउन है। वहाँ पर एक धमाका खेज मवाद पैदा करने वाली फैक्ट्री में बहुत बड़ा धमाका हुआ है। इतना बड़ा धमाका हुआ है कि वो फैक्ट्री की पूरी राख का ढेर बन गई। और अब तक इत्तलात ये हैं कि उसमें कम से कम इन 19 अफराद जो है वो लापता हैं। उनकी तलाश जारी है, लेकिन उस जगह पर जहाँ पर के फैक्ट्री थी, वहाँ पर बेसिकली कुछ ज़्यादा बचा नहीं। और जो वहाँ के शेरिफ हैं और जो मकामी हुकाम हैं, उनका कहना है कि वो बुनियादी तौर पर यहाँ पर रूहों को ढूंढ रहे हैं। जिसका मतलब यह है कि शायद उनको भी ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि ये अफराद जो कि इस वक्त लापता हैं, इनमें से कोई जिंदा बचे हों। लेकिन हमारी दुआ है कि यहाँ पर कोई ना कोई जरूर बचा हो या सारे महफूज हों। लेकिन अब तक ऐसी इत्तला नहीं आई। जबकि अमेरिका और चीन के दरमियान हालात काफी ज्यादा एक मतलब फिर कशीदा हो गए हैं। आज सदर ट्रंप की जानिब से एक ऐसा ऐलान किया गया जिसने कि अमेरिका की स्टॉक मार्केट को बिल्कुल बिठा के रख दिया। सर ट्रंप ने आज ऐलान किया है कि वो 1 नवंबर से चीन के ऊपर जो उनकी जानिब से मसूआत आ रही हैं, उनके ऊपर 100% टैरिफ्स लगा रहे हैं। क्योंकि ये टैरिफ्स यानी 100% टैरिफ्स 29% या इससे ज्यादा टैरिफ्स के अलावा होंगे, तो गोया 1 नवंबर से चीन से आने वाली अशिया पर अमेरिका कम से कम 130% टैरिफ्स लगाएगा। जो कि यकीनन चीन की एक्सपोर्ट्स को काफी मुतासर करेगा। लेकिन ये सिर्फ चीन की एक्सपोर्ट्स को मुतासर नहीं करेगा। यहाँ पर और भी इसके मसाइल होंगे, उसको मैं भी जिक्र करता हूँ। लेकिन ये सर ट्रंप ने किया क्यों? सर ट्रंप ने इसलिए किया कि चीन की जानिब से गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान जो नायाब मादनियात हैं, यानी रेयर अर्थ मिनरल्स जो हैं, उनकी एक्सपोर्ट्स पर उन्होंने बहुत ज़्यादा पाबंदियां लगा दी हैं। अमेरिका पर उन्होंने उनका बेचना बहुत ज़्यादा तकरीबन बंद कर दिया है। और उसकी वजह से यहाँ पर जो अमेरिका की जो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री है और जो डिफेंस इंडस्ट्री है, उसमें कई कारखाने इस हद तक उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है कि कई जगहों पर उनकी प्रोडक्शन लाइंस के रुकने का खतरा है। तो इसलिए सदर ट्रंप ने आज ये ऐलान किया कि चीन की जानिब से जो ये ऐलान किया गया है, ये बिल्कुल नाजायज़ है और इसके खिलाफ अब मैं कार्रवाई करूंगा। और ये उन्होंने फिर टैरिफ्स का ऐलान किया। और इसके इस ऐलान के बाद अमेरिका की स्टॉक मार्केट्स में बहुत ज्यादा मंदी का रुझान आया। स्टॉक मार्केट तकरीबन बैठ गई। S&P 500 इंडेक्स जो है उसमें 2.7% कमी हुई। अमेरिका बुनियादी तौर पर चीन से जितनी भी जो ये नायाब मादनियात इंपोर्ट करता है, वो बुनियादी तौर पर गाड़ियों में इस्तेमाल होती हैं, स्मार्टफोन्स में इस्तेमाल होती हैं, सेमी कंडक्टर्स में इस्तेमाल होती हैं। और डिफेंस इंडस्ट्री में इनका बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। दुनिया में रेयर अर्थ मिनरल्स की जितनी भी माइनिंग होती है, उसका 70% चीन कंट्रोल करता है। उसके कॉन्ट्रैक्ट्स चीन की कंपनियों के पास हैं। और इनकी जितनी प्रोसेसिंग होती है पूरी दुनिया में, उसमें 90% शेयर चीन का है। तो गोया चीन रेयर अर्थ मिनरल्स की जितनी भी सप्लाई चेन है उसको तकरीबन कंट्रोल करता है। जब अमेरिका की जानिब से ऐलान किया गया, तो उसके बाद फिर चीन का भी जवाब आया। और चीन की जानिब से ऐलान किया गया कि वो चीन की एक बहुत बड़ी चिप मेकर कंपनी है, क्वालकॉम, उनके खिलाफ उन्होंने एंटी ट्रस्ट इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है। इसी तरह उन्होंने जितनी भी अमेरिका से जो जुड़ी हुई शिप्स आती हैं, यानी अमेरिकी शिप्स जो चीनी बंदरगाहों में आती हैं, उनकी जो डॉकिंग फी है उसमें इजाफा कर दिया है। और साथ ये कि जो बैटरी मैन्युफैक्चरिंग इक्विपमेंट है, जो कि याद रखिए कि दुनिया में जो बैटरी की टेक्नोलॉजी है उसमें भी चीन इस वक्त लीडर है। तो उस वो जो टेक्नोलॉजी है और जो उसका इक्विपमेंट है, उसके ऊपर भी उन्होंने मजीद कंट्रोल्स सामने ले आए हैं। और इसकी वजह से मामलात काफी ज्यादा चीन और अमेरिका के दरमियान बिगड़ते नजर आ रहे हैं। तो यूं ये जो यहाँ पर अगेन मामलात बिगड़े हैं, तो उससे अमेरिका में अंदर जो बैठी यहाँ पर इंडस्ट्री, स्पेशली सोयाबीन के फार्मर्स जो हैं, जो किसान हैं जो सोयाबीन यहाँ पर पैदा करते हैं और जिनका सबसे बड़ा कस्टमर चीन है, उनको बहुत ज्यादा इस वक्त परेशानी है। क्योंकि उनका ख्याल है कि अगर चीन और अमेरिका के दरमियान नई तिजारती जंग शुरू हुई, तो उनका नुकसान सबसे ज्यादा उनको होगा। क्योंकि चीन फौरन सोयाबीन खरीदना बंद कर देगा। और अगर उन्होंने सोयाबीन की खरीदारी बंद कर दी, तो अमेरिका के पास जितने सोयाबीन के स्टॉक्स हैं, उनको या तो इनको मुफ्त में किसी को देना होगा या किसी और नई मंडियां फौरी तौर पर तलाश करनी, में बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। और इसी तरह जितने भी यहाँ पर इससे जुड़े हुए कारोबार हैं, वहां पर भी बहुत ज्यादा परेशानी है। क्योंकि उनको खौफ है कि शायद सप्लाई चेन्स की डिस्ट्रप्शंस आए। साथ ही एक और खबर व्हाइट हाउस से आ रही है, जहां से कि चूंकि आज गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान
दुनिया का जो अमन का नोबेल प्राइज है उसका ऐलान हो गया, और वो सदर ट्रंप को नहीं दिया गया, बल्कि वो नोबेल कमेटी ने वेनेजुएला की जो अपोजिशन लीडर हैं, मरिया करीना मैकाडो, उनको दिया है। और इस पर व्हाइट हाउस की जानिब से काफी रद्द-ए-अमल आया है, जिन्होंने जिनका कहना है, यानी व्हाइट हाउस का कहना है कि जो नोबेल कमेटी जो है इसने अमन पर सियासत को तरजीह दी, यानी उन्होंने इसको एक सियासी फैसला करार दिया, क्योंकि उनके ख्याल में सदर ट्रंप डिजर्व करते थे, क्योंकि उन्होंने गजा में जंगबंदी कराई, उन्होंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी कराई, उन्होंने अफ्रीका में जंगें बंद कराई, तो उनको वो सदर ट्रंप कम से कम 7 जंगें खत्म करने का क्रेडिट लेते हैं। तो इसलिए वो उनका ये ख्याल था कि उनको ये मिलना चाहिए, लेकिन ये उनको नहीं मिला। और याद रखिए कि सदर ट्रंप को नोबेल प्राइज की नॉमिनेशन जो है, जिन ममालिक ने नॉमिनेशन की थी उसमें पाकिस्तान का नाम सर फहरिस्त था। पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने ये ऐलान पहले किया था कि पाकिस्तान सर ट्रंप का नाम तजवीज़ करेगा, उन्होंने यूएन की स्पीच में भी इसका जिक्र किया था। और साथ ही इसराइल ने भी सर ट्रंप की तायद की थी कि इनको नोबेल प्राइज मिलना चाहिए। अमरीकी तारीख में आज तक 4 अमरीकी सदूर को नोबेल पीस प्राइज मिला है। इनमें थियोडोर रूजवेल्ट थे जो अमरीकी सदर थे, उनको मिला था, वुडरो विल्सन को मिला था, जिमी कार्टर को मिला था, और बराक ओबामा को मिला था। बराक ओबामा अमरीकी तारीख के वाहिद सदर हैं जिनको व्हाइट हाउस में रहते हुए, यानी जब वो सदर थे उसी दौरान उनको नोबेल पीस प्राइज मिला था। तो यूं ये एक और बहुत बड़ी खबर। अब तक चलते हैं, थोड़ा पाकिस्तान का जिक्र करते हैं। पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा में अनफॉर्चुनेटली बदअमनी जारी है, दहशतगर्दी जारी है, और वहां पर मुसलसल हमले हो रहे हैं, और बहुत खतरनाक हमले हो रहे हैं। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान खैबर डिस्ट्रिक्ट से ये इत्तला आई कि तीरा वैली में, वहां पर एक हैदर कंडो सिक्योरिटी चेक पोस्ट है, वहां पर दहशतगर्दों ने हमला किया, जिसमें के इत्तलात हैं कि कम से कम 11 सिक्योरिटी अहलकार शहीद हुए और कम से कम 4 जख्मी हुए। इस हमले की जिम्मेदारी इत्तेहादुल मुजाहिदीन पाकिस्तान ने जो है ये कबूल की। आ, एक और वाकया, और बहुत बड़ा वाकया, डेरा इस्माइल खान में हुआ। डीआई खान में जो पुलिस ट्रेनिंग स्कूल है, वहां पर दहशतगर्दों ने हमला किया। कम से कम 5 से 6 हमलावर बताए जाते हैं जिन्होंने कि रात के वक्त हमला किया। पहला हमलावर बताया जाता है कि एक सुसाइड बॉम्बर था, जिसने कि इस पुलिस ट्रेनिंग स्कूल के गेट से अपनी गाड़ी को टकराया, और उसके बाद फिर ये हमलावर बाकी अंदर दाखिल हुए। वहां पर काफी लड़ाई हुई, जिसमें कि इन हमलावरों को न्यूट्रलाइज किया, इनको हलाक कर दिया गया। इस लड़ाई में इत्तलात हैं कि कम से कम एक पुलिस वाला भी शहीद हुआ। तो एक और बहुत अफसोसनाक वाकया, और एक मरतबा फिर एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी फेलियर। और न सिर्फ ये, बल्कि पाक अफगान बॉर्डर पर भी मामलात बिगड़ रहे हैं, क्योंकि आज इत्तलात हैं कि कम से कम 2 जगहों पर, यानी मीरान शाह और गुलाम खान, जो पाकिस्तान अफगान बॉर्डर का एरिया है, वहां पर पाकिस्तानी अफवाज और तालिबान के जो ट्रुप्स हैं उनके दरमियान जंग हुई है, लड़ाई हुई है। कुछ जगहों पर भारी असलहे का इस्तेमाल भी किया गया है, और आखिरी इत्तलात आने तक ये क्लैशेस चंद घंटों तक जारी रहे, जिसमें कि हर किस्म के हथियार इस्तेमाल किए गए। ये झड़पें उन इत्तलात के बाद आ रही हैं कि जिनके मुताबिक पाकिस्तान ने गुज़श्ता रोज काबल पर बॉम्बिंग की, और उसके बाद फिर पक्तिका पर भी बॉम्बिंग की, जो कि ईस्टर्न अफगानिस्तान का बॉर्डर रीजन है, पाकिस्तान के साथ उसके सरहद मिलती है। वहां पर बॉम्बिंग की है, जिसकी अफगानिस्तान ने शदीद उसको कंडेम किया है, उनके डिफेंस मिनिस्टर ने भी कंडेम किया है, और उनके फॉरेन मिनिस्टर अमीर खान मुत्तकी ने भी कंडेम किया, जो इस वक्त भारत में हैं। और आज भारत में उनका अच्छा खासा मसरूफ दिन गुजरा, जहां पर कि उन्होंने भारतीय वजीर खारजा जयशंकर से मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान जयशंकर ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया, और उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान में जो उनका सफारत खाना है, उसको वहां पर जो उनकी जो सर्विसेज हैं उसको वो सिफारती लेवल पर पहुंचा रहे हैं, यानी उसका सफारत खाना बुनियादी तौर पर दोबारा खोल रहे हैं, जो कि मेरा ख्याल है कि बहुत बड़ी खबर है। और साथ ही अफगानिस्तान के लिए उन्होंने कुछ एम्बुलेंसेज वगैरह भी दी। मुत्तकी साहब ने दारुल उलूम देवबंद का भी दौरा किया, तो वो अच्छे खासे वहाँ पर मसरूफ है। आज उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बहुत बड़ी गलती कर रहा है, कि जो पाकिस्तान ने अफगानिस्तान पर बमबारी की है, वो इस हमले को कंडेम करते हैं, और ये कि इससे कुछ फायदा हासिल नहीं होगा। पाकिस्तान को अपनी सरहदों के अंदर अपने आप को महफूज बनाने की ज़रूरत है, और ये कि पाकिस्तान को ये नहीं भूलना चाहिए कि अफगान इससे पहले भी दुनिया की बड़ी बड़ी कुव्वतों से लड़ चुके हैं और उनसे जंगें जीते हैं। तो पाकिस्तान को उन्होंने एक तरह की वार्निंग दी। पाकिस्तान ही के अंदर एक और वाकया भी हो रहा है। आप देखिए कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में एक मरतबा फिर तमाम कंटेनर्स लगाए गए हैं,
اور وہاں پر انٹرنیٹ سروس، فون سروس جو ہے وہ تقریباً بند کی گئی ہے۔ ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل تھی سوشل میڈیا پر، جہاں پر ایک شخص اپنی بچی کو ہاتھ میں اٹھائے ہسپتال لے جا رہا ہے کیونکہ تمام روڈز بند ہیں۔ تمام روڈز اس لیے بند ہیں کہ ٹی ایل پی یعنی تحریک لبیک پاکستان، جو کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا ایک مستند بغل بچہ سمجھی جاتی ہے، ان کے جو ورکرز ہیں وہ لاہور سے روانہ ہو چکے ہیں، اور وہ امریکہ کی ایمبیسی کے باہر فلسطین کے حوالے سے مظاہرہ کرنا چاہتے ہیں۔ اب یہ ہے بھی بڑا مضحکہ خیز اس لیے کہ غزہ میں تو جنگ بندی ہو چکی ہے، غزہ میں جنگ بندی پر عمل درآمد بھی شروع ہو چکا ہے۔ غزہ میں جنگ تقریباً 2 سال سے زیادہ، 2 سال 2 دن جاری رہی۔ ان 2 سال 2 دنوں میں ایک مرتبہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے اس بغل بچے نے کبھی بھی سڑکوں کا رخ نہیں کیا۔ کبھی ہم نے ایسا نہیں دیکھا کہ انہوں نے ایسی کوئی بہت بڑی لانگ مارچ کی ہو جس پر کہ انہوں نے فلسطینیوں کے قتل عام کے خلاف کوئی پروٹیسٹ کیا ہو۔ لیکن اچانک یہ کیوں کیا جا رہا ہے، یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے۔ لیکن ایک چیز ضرور سمجھ آتی ہے کہ اگر پاکستان کی حالیہ تاریخ دیکھیں تو ہمیشہ کے لیے جب بھی جو ریلیجیس فینیٹکس یا جو مذہبی انتہا پسند قوتیں ہیں، اگر ان کو اس طریقے سے اسٹریٹ پاور ان کی دکھائی جاتی ہے تو عموماً وہ ایک ویسٹ کو دکھانے کے لیے بھی ایک کوشش ہوتی ہے کہ جسے بتایا جائے کہ دیکھیں جی، اگر ہم چلے گئے تو یہ لوگ آ سکتے ہیں۔ کیا یہ ہے؟ آئی ایم ناٹ شور، لیکن ہمیشہ کے لیے اس قسم کے جو ہنگامے یا اس قسم کے پروٹیسٹ نے ڈکٹیٹرشپس کو بہت مضبوط کیا ہے، کیونکہ ہم نے یہی وقت یہی سب کچھ مشرف کے دور میں بھی دیکھا تھا۔ تو آئی ایم ناٹ شور کہ اس کا کیا نتیجہ نکلے گا، لیکن بہت افسوسناک تصاویر ہیں جو اس وقت آ رہی ہیں۔ اس سے پہلے پنجاب پولیس نے ٹی ایل پی کے ورکرز پر حملہ بھی کیا تھا، اس میں ان کے 2 ورکرز جہاں بحق بھی ہوئے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے پھر بھی اعلان کیا کہ ہم لانگ مارچ کریں گے، اور وہ لانگ مارچ اب کر رہے ہیں۔ اور اب آخر میں ذکر پاکستان کی جو فوج کے ترجمان ہیں اور آئی ایس پی آر کے ڈائریکٹر جنرل لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی وہ پریس کانفرنس جو کہ انہوں نے پشاور میں کی، ایک لمبی طویل پریس کانفرنس جس کی گونج ابھی تک سوشل میڈیا پر ہر جگہ موجود ہے، سنائی دے رہی ہے۔ اور یہ ایک عجیب سی پریس کانفرنس تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جنرل چودھری اسلام آباد سے آئے، اپنی من پسند کے صحافیوں کی ایک بھری بس بھی ساتھ لائے، ان کو سامنے بٹھایا۔ انہوں نے اپنی جب بات چیت شروع کی، یعنی پریس کانفرنس شروع کی، تو شروع میں جو سوالات کی اجازت تھی وہ بنیادی طور پر اسلام آباد سے آئے ہوئے صحافیوں کو اس کی اجازت دی گئی۔ مجھے اس میں کوئی برائی نظر نہیں آ رہی ہے، لیکن ہاں مجھے یہ ضرور عجیب لگا کہ ایک جرنیل اپنے ساتھ بھری ہوئی بس صحافیوں کی بھی لے جا رہا ہے، اس کو اس کی کیا ضرورت ہے؟ کیا اس کو پشاور کے صحافیوں کی صحافتی جو ان کی پروفیشنلزم ہے اس پر ان کو کوئی شک تھا؟ کیا وجہ تھی؟ لیکن بہرحال میرا خیال ہے کہ یہ ایک عجیب سا واقعہ تھا۔ اور پھر جب وہاں پر پشاور کے صحافیوں نے یہ سوال اٹھایا کہ جناب یہ ہم تو سنز آف دا سوائل ہیں، ہم اس علاقے سے زیادہ واقف ہیں، تو ہمیں سوال پوچھنے کی اجازت کیوں نہیں دی جا رہی؟ تو اس کے بعد پھر ان کو اجازت دی گئی، اور جب اجازت دی گئی تو اس کے بعد اصل سوال بھی سامنے آئے، ایسے سوال جو کہ کسی بھی اچھے صحافی سے آپ سننا چاہیں گے۔ اور ہم نے کم از کم 2 اچھے سوال سنے، ویسے تو اور بھی بہت اچھے سوالات ہوئے، لیکن 2 اچھے سوالات ایک میرے اچھے دوست محمود جان بابر نے کیے، اور دوسری فرزانہ علی، دونوں نے ایک دوسرے سے ملتے جلتے سوالات تھے۔ بابر صاحب نے کیا پوچھا تھا، میں وہ چلانا چاہتا ہوں، تھوڑا سپیڈ بڑھا دوں گا، لیکن میرا خیال ہے وہ سوال سننے سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ سر کہ آپ نے کہا کہ سوسائٹی تقسیم ہے، عدالتوں سے سزائیں نہیں ہو رہی، جتنے لوگ ہیں ان کو کنوکشن کا ریشو بہت کم ہے، لیکن معذرت کے ساتھ جن لوگوں نے بات چیت کی اس میں کچھ لوگوں کو تو کورٹ مارشل بھی کیا گیا ہے، تو ان کسی کو بھی سزا نہیں ہو رہی۔ تو پورے پاکستان میں جتنے بھی لوگ ہیں جنہوں نے ماضی میں بات چیت کیا، وہ دہشت گردوں کو پاکستان لے کے آئے، تو سب لوگ میرے خیال میں سزا تو کسی کو نہیں ہو رہی سر۔ جی، جیسا کہ آپ نے سنا کہ محمود جان بابر جو سوال کر رہے ہیں، یہ وہی سوال ہے کہ جو ہر پاکستانی بھی کر رہا ہے، اور اس کا جواب ان کو آج تک نہیں ملا، اور یقین مانیں کہ اس سوال کے بعد بھی ان کو یہ جواب نہیں ملا۔ لیکن اس کے باوجود فرزانہ علی کو جب موقع ملا تو انہوں نے بھی اسی سوال کو مزید ایکسپینڈ کیا۔ تو جس طرح میں نے عرض کیا کہ یہ وہ سوالات ہیں جو کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے اسپوکس مین کو دینے چاہیے تھے، لیکن ان کے پاس اس کا جواب نہیں تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شاید ان کی اس پریس کانفرنس کا مقصد بھی یہ نہیں تھا، یعنی ان کی اس پریس کانفرنس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ یہاں پر عوام کو آگاہ کیا جائے، کیونکہ انہوں نے جو آگاہی دی اس کا میں چھوٹا سا ڈائسیکشن کروں گا، کیونکہ باقی تو ہر کوئی اس پر بہت تفصیل سے بات کر چکا ہے، لیکن میں صرف چند ایک سوالات اٹھاؤں گا۔ سب سے پہلے تو یہ کہ جنرل چودھری کی جو کور ہیڈ کوارٹر میں ہونے والی یہ پریس کانفرنس تھی، یہ بنیادی طور پر مجھے ایک سیاسی تقریر نظر آئی۔ آپ کسی بھی انداز سے اس کو دیکھ لیں، آپ اس کو کسی بھی
ایک انڈیپینڈنٹ اینالسٹ کے سامنے رکھ دیں اور ان سے یہ صرف پوچھیں کہ جناب یہ پروفیشنلی یہ پریس کانفرنس کہاں ہے، تو آپ کو بتائیں کہ ایک اچھے پالیٹیشین کی پریس کانفرنس ہے، اچھے بھی نہیں لیکن میں کہوں گا کہ ایک مڈ لیول کے پالیٹیشین کی پریس کانفرنس ہے، اور یہ بھی وہ اپنے ذہن سے نہیں بول رہے بلکہ جو ان کو ٹاکنگ پوائنٹس دیے گئے ہیں اس کی وجہ سے بول رہے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اس کی بنیاد پر انہوں نے پشاور میں، خیبر پختونخوا میں ایک تصادم کی صورتحال پیدا کر دی ہے، کیونکہ جس طریقے سے انہوں نے پشاور میں جو خیبر پختونخوا کی نئی بننے والی حکومت کے حوالے سے سوالات اٹھائے، جس طریقے سے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو کنڈیم کیا، کریٹیسائز کیا، اور جس طریقے سے انہوں نے، جس زبان میں انہوں نے ایک فارمر پرائم منسٹر کو یاد کیا، سوال یہ ہے کہ ایک پروفیشنل سولجر ایک فارمر پرائم منسٹر کے حوالے سے سیاسی تقاریر کیسے کر سکتا ہے؟ اور سب سے بڑھ کر بات یہ کہ اس ملک کا قانون کیسے سویا رہ جاتا ہے کہ جب ایک باوردی جرنیل سیاسی پریس کانفرنس کر کے ایک پولیٹیکل پروسیس کے اوپر انفلوئنس کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو انفلوئنس کر رہا ہے باقاعدہ، کیونکہ جو سوالات انہوں نے اٹھائے تو اس سے بنیادی طور پر یوں محسوس ہوتا ہے کہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان تصادم کے لیے معاملات بالکل تیار ہیں۔ جو جنرل چودھری کی جو انتہائی لمبی اور سیاسی تقریر جو تھی، یہ مکمل طور پر تضادات سے بھری ہوئی تھی، جس طرح میں نے عرض کیا کہ انہوں نے جو کہا کہ جی آپ ہمارے فوجی جو ہے یہ لیک آف سیکورٹی کی قیمت اپنے خون سے ادا کر رہے ہیں، تو انہوں نے ایک نمبر دیا، پیش کیا، یعنی ایک طرف وہ گلہ کر رہے ہیں کہ پروونشل گورنمنٹ سیکیورٹی نہیں دے پا رہی، اور یہ بات ٹھیک ہے کہ پروونشل گورنمنٹ کی بالکل کارکردگی کمالی نہیں ہے۔ میں تو خود جو گنڈپور کی ایڈمنسٹریشن تھی، علی امین گنڈپور کی حکومت تھی، اس کا میں خود ناقد ہوں، لیکن انہوں نے پھر خود فرمایا کہ 2024 میں پاکستانی سیکیورٹی فورسز نے خیبر پختونخوا میں 14,535 انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کیے، اور اس میں انہوں نے 769 ٹیررسٹ کو مارا، اور ساتھ ہی کوئی 272 پاکستان آرمی کے اور ایف سی کے جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے، 140 پولیس والے شہید ہوئے، 165 سیویلین شہید ہوئے۔ اسی طرح اگر آپ اس کی ایوریج نکالیں تو 2024 میں ٹوٹل 366 دن تھے، تو کوئی ایوریج بنتی ہے 40 آپریشنز پر ڈے۔ اسی طرح 2025 میں 1 جنوری سے 15 ستمبر تک جنرل چودھری کے مطابق 10,115 آپریشنز ہوئے ہیں، اور اب تک جتنے دن ہوئے ہیں اس کو اگر آپ کیلکولیٹ کریں تو تقریباً 40 آپریشنز یہ بھی دن کے بنتے ہیں، تقریباً وہی ایوریج بنتی ہے جو 2025 میں تھی۔ یہ بھی ایک کوئنسیڈنٹ ہے، اور اس میں ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے 970 ٹیررسٹ کو مارا ہے، اور 311 آرمی کے پرسنل جو ہیں وہ بیچ میں شہید ہوئے ہیں، پولیس والوں کے انہوں نے کوئی نمبرز وغیرہ نہیں دیے۔ اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا یہ انہوں نے اپنے خلاف خود اے سی آر نہیں لکھی کہ اگر ایک علاقے میں ڈیلی، ایک صوبے میں ڈیلی 40 آپریشنز ہوتے ہیں، اور یاد رکھیے کہ خیبر پختونخوا کے باقی تمام جو ڈسٹرکٹس ہیں ان میں معاملات بہتر ہیں، جہاں پر کے مسائل ہیں وہ ساؤتھ ہے، ساؤتھ سدرن ڈسٹرکٹ جتنے بھی ہیں، یعنی آپ بنو سے لے کر آل دا وے اپ ٹو ٹانک تک جائیں، اور پھر نارتھ ساؤتھ وزیرستان، اور پھر ساتھ جو فارمر ٹرائبل ڈسٹرکٹس ہیں ان کی طرف آئیں تو مسئلے یہاں پر زیادہ ہیں۔ مالاکنڈ میں تھوڑے بہت ہیں، لیکن اس کے بعد چترال اٹس آلریڈی ٹھیک ہے، ہزارہ ٹھیک ہے، پشاور ویلی بھی ٹھیک ہے، جو مردان کے علاقے ہیں، ہش نگر کا علاقہ ہے، یہاں پر بھی معاملہ ٹھیک ہے۔ جو علاقے شورش زدہ کہے جا سکتے ہیں تو وہ یہی ہیں، اور یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو اگر ڈسٹرکٹس کے حساب سے دیکھیں تو کوئی 12 سے 16 ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پر کے بدامنی ہے، اور جنرل چودھری کے حساب سے اگر 40 آپریشنز پر ڈے ان 16-17 علاقوں میں ہو رہے ہیں، تو آپ سوچیں کہ یا تو یہ آپریشنز انتہائی ناکام ہیں کیونکہ دہشت گردی بڑھ رہی ہے، کم نہیں ہو رہی، تو لہذا جنرل صاحب نے جو بات کی یہ کنونسنگ نہیں تھی، اور اسی لیے جب فردانہ علی اور محمود جان ان سے سوالات کر رہے تھے تو ان سوالات میں وزن تھا، اور اسی لیے جنرل صاحب کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا۔ ایک اور بات یہ تھی کہ جنرل صاحب کی جو نمبرز تھے اس سے یہ ثابت ہوتا تھا کہ شاید جو اس وقت کی حکمت عملی ہے یہ کمزور ہے، اور میں ہمیشہ سے کہتا چلا آ رہا ہوں کہ ہماری کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی میں بہت کمزوریاں ہیں، اور شاید انہوں نے آج یہ خود مان بھی لیا یہ نمبرز دے کر، کیونکہ یہ بہت بڑی تعداد ہے آپریشنز کی۔ اور آخر میں پھر ساتھ اگر آپ ٹوٹل ان کی جو باقی نکات ہیں اس پر تو بہت بات ہو چکی ہے، میں اس پر بات نہیں کروں گا، میں صرف ایک چیز پہ بات کروں گا۔ میں نے ایک کمپیریزن کیا کہ دنیا کی کتنی ملٹری کے جو سپوکس پرسن ہوتے ہیں ان کا فوکس کن کن چیزوں پر ہوتا ہے، تو میں نے کمپیریزن کیا پاکستانی یعنی آئی ایس پی آر کی پریس بریفنگز کا بھارت کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، روس کے ساتھ اور چین کے ساتھ۔
تو جو مجھے نظر آیا، جو ہماری آئی ایس پی آر کی پریس بریفنگز ہیں، اس میں پروفیشنل میٹرز پہ بھی بات ہوتی ہے، اس میں علاقائی میٹرز یعنی معاملات پہ بھی بات ہوتی ہے، اور اس میں سیاست پہ بھی بہت کھل کے بات ہوتی ہے۔ پہلے اتنی نہیں ہوتی تھی، کچھ کچھ سال پہلے اتنی سیاست پہ بات نہیں ہوتی تھی جتنی گزشتہ کم از کم 3 4 سالوں میں ہو رہی ہے، کہ یہ ادارہ بالکل سیاسی ہو گیا ہے۔ دوسرا، میں جب اس کو بھارت کی طرف جاؤں تو بھارت میں بالعموم جو فوجی ترجمان ہیں وہ قومی سلامتی اور دفاعی پالیسی پر بات کرتے ہیں، سیاسی قیادت پر تنقید وہ بالکل نہیں کرتے۔ جبکہ پاکستان میں جو پاکستانی اسپوکس پرسن ہے وہ کھل کے سیاسی قیادت پر تنقید کرتے ہیں۔ رشیا میں جو ہے، روس میں جو ان کے دفاعی جو بریفنگز ہوتی ہیں وہ مکمل طور پر ریاستی بیانیے کے تابع ہوتی ہیں، اور اگر آپ ان کو اوور آل دیکھیں تو وہ پاکستانی جو آفیشیل پریس بریفنگز ہیں ملٹری کی، ان سے کافی ملتی جلتی ہیں۔ جبکہ اگر آپ چین کے ساتھ اس کا کمپیرزن کریں اور امریکہ کے ساتھ، امریکہ میں بھی کبھی بھی جو ان کے فوکس ہوتا ہے وہ علاقائی ہوتا ہے، پروفیشنل ہوتا ہے، لوکل ہوتا ہے، لیکن وہ کبھی بھی اپنی سیاسی قیادت کے بارے میں بات نہیں کرتے، وہ جواب بھی نہیں دیتے، وہ کہتے ہیں ہمارا کام نہیں ہے۔ جبکہ چائنا میں بھی کبھی بھی جو ان کی پیپلز لبریشن آرمی ہے، ویسے تو وہ اتنی زیادہ بریفنگ کرتے بھی نہیں ہے، بہت کم کرتے ہیں، اور جب بھی کرتے ہیں تو بہت زیادہ ان کا بہت تیاری سے کوریوگرافٹ ہوتی ہیں، اور اس کے اندر وہ ہمیشہ سے ان کا فوکس تائیوان اور ساؤتھ چائنا سی اور ان کی انٹرنل جو سیکیورٹی ہے اسی کے اوپر ہوتا ہے، وہ علاقائی امور پر بھی زیادہ بات نہیں کرتے ہیں۔ تو یوں پاکستان جو ہے وہ اس کی جو آئی ایس پی آر جو ہمارا ہے، بہت اہم ادارہ ہے، اس کی جو بریفنگز ہوتی ہیں اب ان کے اوپر سوالات اٹھنا شروع ہو گئے، اور اسی لیے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ یہ ہمارا ایک یعنی پاکستان فوج پاکستان کا سب سے بڑا ایسٹ ہے، پاکستانی قوم اس پر ہر سال اپنا پیٹ کاٹ کر اربوں ڈالر لگاتی ہے، تو لہذا جب اس کے باوردی جرنیل سیاسی تقریریں شروع کر دیں تو کیا پاکستانی قوم کا یہ حق نہیں بنتا کہ ان سے پوچھیں کہ سر، آپ کو کس قانون کے تحت، کس آئین کے تحت یہ اختیار حاصل ہے کہ آپ ایک الیکٹڈ لیڈر کے حوالے سے اس قسم کے بیانات دیں؟ کیا یہ آپ کو قانونی اجازت دیتا ہے؟ کیا آپ نے اپنے عہدے کا حلف اٹھاتے وقت یہ حلف بھی اٹھایا تھا کہ آپ پاکستان کی سیاست کو بھی کنٹرول کریں گے؟ یہ بڑے سوالات ہیں، اس کا جواب نہ تو آج سے پہلے ملا تھا، نہ آج کی پریس بریفنگ میں ملا، اور نہ شاید کبھی ملے، جب تک کہ پاکستان میں یہ موجودہ نظام جو ہے یہ نہیں بدلتا۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کامنٹ کیجئے، اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔